من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزيزان ملت اسلامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جیسے کہ آپ لوگ سب جانتے ہیں کل اردو اکیڈمی میں آگ لگنے سے لاکھوں روپے کا نقصان ہو گیا ہے لیکن یہ آگ لگنے کی وجوہات کیا ہے اصل یہ ہمارے کو معلوم کرنا چاہیے اس کو ڈیپ ویریفیکیشن کرنا چاہیے اس کی انکوائری کرنا چاہیے اس کا انویسٹیگیشن کرنا چاہیے صرف فورتھ فلور پہ ہی آگ لگتی ہے دوسرے فلورس پہ آگ نہیں لگتی اب اس میں بول رہے ہیں کہ کمپیوٹرس کھل لیتے کمپیوٹرس کھل لیتے تو اس کے جو ہے سو یو پی ایس نہیں رہتے کیا اس کے جو ہے سو پورے سسٹمس نہیں رہتے کیا تو اس میں جو ہے سو اس کو سیبوٹیج کیا گیا اس کو ریکارڈس کو جو ہے سو سیبوٹیج کیا گیا ریکارڈس کو جو ہے سو ختم کرنے کی کوشش کی گئی اس کی سی بی سی آئی ڈی انکوائری ہونا چاہیے کیا اس بلڈنگ میں فائر ایکسٹنگوشرس تھے یا نہیں تھے بغیر فائر ایکسٹنگوشرس کے جو ہے سو فائر ڈپارٹمنٹ سے یہ لوگ جو ہے سو پرمیشن لیے تھے نہیں لیے تھے یہ سو ویریفائی کرنا چاہیے کہ مطلب وداؤٹ فائر ایکسٹنگوشر جو سو اتنی بڑی بلڈنگ کو جو ہے سو آپریٹ نہیں کر سکتے اور اس میں ظاہر بات ہے کچھ نہ کچھ اس کے میں جو ہے سو گھپلا ہے گھوٹالا ہے جس کی وجہ سے وہ پورا ریکارڈ کو جلا دیا گیا تو اس کے اوپر ڈیپ انکوائری ہونا چاہیے اور چیئرمین صاحب استعفیٰ دے دینا چاہیے اتنی لاپرواہی کی آگ لگ جائے اور پورا ریکارڈ نیست و نابود ہو جائے سالوں سو سال کا ریکارڈ تھا وہاں پر اردو اکیڈمی میں بڑے افسوس سے کہنا پڑا کہ غیر ذمہ دار چیئرمین ہے وہاں پر یہ حکومت میں پورے غیر ذمہ داری ہو رہی ہے امیڈیٹ جو سو ریزائن کرنا چاہیے نہیں تو پھر کے سی آر صاحب سے اپیل کرتا ہوں ان کو ڈسمس کر دینا چاہیے ان کے جیو ختم کر دینا چاہیے ایسا کیسا جو ہے سو اتنا لاپرواہی ہوتی کمپیوٹرس کھلا رکھ کے جا رہے ہیں آپ کا کمانڈ نہیں آپ کا کنٹرول نہیں ہے اس کا مطلب اسٹاف پہ اور خالی کمپیوٹرس کھلے رکھے تو تھوڑی آگ لگتی اس کے پیچھے بہت بڑا ہاتھ ہے ریکارڈس کو سیبوٹیج کیا گیا ریکارڈس کو ختم کر دیا گیا کہاں کہاں پر اردو گھر بنے تھے اس کا جو اینول ریکارڈ تھا اینول بجٹ تھا کتنا سینکشن کر رہے تھے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی اس کی ڈیپ انکوائری کرنا چاہیے میں کمشنر پولیس صاحب سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کی پورا اچھا انکوائری کر کے دا گلٹ شوڈ بی براٹ ٹو جسٹس خدا حافظ